من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحیۃ والاکرام علی سید اصل ما فی الوجود سر اللہ فی کل موجود نقطۃ دائرۃ الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق ابو القاسم وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المظلومین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. اما بعد فقد قال حق سبحانہ وتعالی ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. صلوات. حضرات گرامی قدر، بزرگان محترم، عزاداران سید الشہداء، زندہ رہیے، سلامت رہیے. کہ آپ حضرات گزشتہ 8 روز سے ادا خانہ ابو طالب میں اس قدر جذبہ ایمانی کے ساتھ اور اس قدر جوش و ولولے کے ساتھ اجر رسالت کی ادائیگی کر رہے ہیں، اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کو ان کے لال کا پرسہ دے رہے ہیں. بنا لا الہ الا اللہ ہمارا عنوان گفتگو ہے، جو اب تکمیل کے مرحلے میں انشاءاللہ داخل ہو رہا ہے. آپ حضرات کے بہترین ذوق سماعت کی نظر جو افکار ہم نے کیے، ان کا ماحصل و مدعا اور مقصود یہ ہے کہ کائنات اسلام میں افضل ترین کلمہ لا الہ الا اللہ. ساری کائنات سرب سجود ہے اس وحدہ لا شریک کے سامنے. کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی معبودیت اور اس کی تخلیقیت کا مظہر ہے. وہ ایسا بلند خدا ہے، توجہ اگر ہے آپ کی تو میں اسی جملے پہ آپ کو آزماؤں گا. وہ اتنا بلند خدا ہے کہ نصیریوں کا خدا اسے سجدہ کرتا ہے. وہ اتنا بلند. صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. یہ جملہ میں نے داد لینے کے لیے نہیں کہا، ایک بہت بڑے سوال کا جواب دیا ہے جو گزشتہ سے پیوستہ مجلس میں کسی بہت بڑی محترم شخصیت نے، جو فوج میں بہت اعلیٰ عہدے پر ہیں، انہوں نے ہم سے سوال کیا تھا، اور وہ یقیناً یہاں ہوں گے. اس لیے ان کے پورے 2 صفحات کے سوال کا جواب یہ ہے کہ وہ اتنا بڑا خدا ہے، اتنا عظیم خدا ہے کہ نصیریوں کا خدا بھی اس کے آگے سج چکاتا ہے. صلوات میرے محمد و آل محمد. بات ختم ہو گئی. اب اندازہ کیجئے عزیزان محترم کہ وہ وحدہ لا شریک خدا، وہ خدا کہ جس کی شہادت زمین نے دی، جس کی شہادت آسمان نے دی، جس کی شہادت کائنات کے ذرے ذرے نے دی، جس کی توحید کا
प्रचार 1,24,000 पैगंबरों ने किया, सैकड़ों लाखों वलियों ने किया, सैकड़ों हजारों सहाबा ने किया, सैकड़ों हजारों बुजुर्गों ने किया। कोई लम्हा तारीख आदमियत का ऐसा नहीं गुजरा कि उसकी तौहीद का प्रचार न किया गया हो। तो फिर अजीज़ान मुहतरम, एक बड़ी अजीब सी नई सी बात की तरफ आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूं कि अगर आदम से ला इलाहा इल्लल्लाह है और खातम से मोहम्मद रसूलुल्लाह शुरू हुआ, तो फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह सबका नबी कैसे? सलावत भेजिए मोहम्मद वाले को सवाल। अगर आदम से ला इलाहा इल्लल्लाह है और मोहम्मद रसूलुल्लाह शुरू हुआ आपसे 1400 बरस पहले, तो कायनात की तख्लीक को तो मौजूदा शमसी एतबार से 26,702 साल हो चुके हैं। कलमा पढ़ा जा रहा है रसूलुल्लाह का 1400 बरस से। कायनात को खल्क हुए यानी जनाब आदम की पैदाइश से लेकर आज तक 26,207 बरस हुए हैं कायनात को। कलमा पढ़ा जा रहा है रसूलुल्लाह का 1400 बरस से। गवाही देनी है रसूलुल्लाह को आदम की, तवज्जो जाना मतलब, शहादत देनी है रसूलुल्लाह को नूह की, गवाही देना है इब्राहिम की, गवाही देना है इस्माइल की, सारे अंबिया। मैं पढ़ चुका हूं ना 5वीं 6वीं मजलिस में कि कैफा इज़ा जेना मिन कुल्li उम्मतिन बिशहीदिन व जेना बिका अला हाउलाए शहीदा। हम तमाम उम्मतों पर उनके नबी को गवाह बुलाएंगे और मेरे हबीब आपको उन तमाम नबियों पर गवाह बुलाएंगे। तो फिर अगर ये नबी पैदा हुआ सबसे आखिर में, कलमा इसका पढ़ा गया 1400 बरस के बाद, तो फिर सोचना पड़ेगा कि ये आदम की गवाही कैसे देगा, ये नूह की गवाही कैसे देगा। तो अज़ीज़ान मुहतरम, तस्लीम करना पड़ेगा कि यकीनन अगर इस हमारे नबी को हर नबी की गवाही देने का हक दिया गया है, तो फिर हर नबी पर वाजिब है कि उसने इसका कलमा पढ़ा हो। सलावत भेजिए ना, हैदरी। तवज्जो है ना अज़ीज़ान मुहतरम, और इसके लिए हम हदीस का सहारा नहीं लेंगे, इस सबूत को देने के लिए हम किसी रिवायत का सहारा नहीं देंगे। वरना हमारे मुअज़्ज़िज़ करम फरमा हमें टेलीफोन पर ये पैगाम देते हैं कि हवाले भी दिया कीजिए, वरक भी बताया कीजिए, सफ़ात भी बताया कीजिए। भाई हम मनाजिर नहीं हैं, हम खतीब हैं, हम ज़ाकिर आले मोहम्मद हैं। ये काम तो मनाजरीन का होता है और हमारा काम तो इशारे और लतीफ़ इशारे है। यही तो ईमान की पहचान है। कुरान ने वजाहतें नहीं की हैं, कुरान ने इशारे दिए हैं, सिफत बताई है। सिफत को देखकर मौसूफ तक पहुंचना ही तो ईमान है। ईमान यही है। जो है ना अज़ीज़ान मुहतरम, ना हमारे पास इतना वक्त होता है और ना ये जिम्मेदारी। अगर किसी साहब को तहकीक करना हो और कोई साहब चाहे कि हमने ये बात कहाँ से कही, तो जरूर तशरीफ लाएं हमारे गरीब खाने पर, हमारी लाइब्रेरी में बैठें, हमारे कुतुब खाने में बैठें, हमसे सवाल करें। हम किताब भी देंगे, हवाले भी देंगे, रिवायतें भी देंगे, रावी भी देंगे, सफात भी देंगे, बल्कि जो यहाँ नहीं दे सकते वो वहाँ देंगे। बहुत तवज्जो जाना मुहतरम, इससे ज्यादा बस सलवात भेजे ना मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले है। तो अज़ीज़ान मुहतरम, ना ये फीका फीका सा नारा ऐसे नहीं। मौला सलामत रखे या अली मदद कहने वालों को। तो अज़ीज़ान मुहतरम, हम आज की मजलिस में इसीलिए इस मसले को तय करेंगे कि जिसने तौहीद का प्रचार किया, अगर वो सारे नबियों पर गवाह है और उसका कलमा पढ़ा गया 1400 बरस के बाद, अगर 2600 बरस हुए ना, तो अगर 26,000 साल हुए ना, अगर उसका कलमा आप 1400 बरस पहले पढ़ा गया, इससे पहले अगर आदम ने इसका कलमा नहीं पढ़ा, तो ये आदम की गवाही क्यों देंगे? क्या कहेंगे ये क़यामत में? रसूलुल्लाह, परवरदिगार आदम ने मेरा कलमा नहीं पढ़ा, मैं गवाही देता हूं कि ये बरक नबी है, मेरा कलमा नहीं पढ़ता, बरक है। तवज्जो है आपकी? तो हम इस्तेफादा करेंगे आयात कुरानी से कि जहां ये सबूत मयस्सर आए कि वैसा ग़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुन लिमा माअकुम लतु'मिनुन्न बिही व लतंसुरन्नहु। याद करो मेरे हबीब कि जब हमने सारे अंबिया से मीसाक लिया था, आलम अरवाह में हमने 1,24,000 पैगंबरों से ये अहद लिया था कि लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन, कि हम तुम्हें किताब व हिकमत इस बात पर अता करते हैं कि जब आने वाला एक मुसद्दक़ नबी आएगा तो तुम उसकी तस्दीक भी करोगे,
اس پر ایمان بھی لاؤ گے، اس کی نصرت بھی کرو گے، اس پر ایمان بھی لاؤ گے، اس کی نصرت بھی کرو گے۔ قال اقررتم، ہم نے نبیوں سے کہا تم اقرار کرتے ہو؟ سارے نبیوں نے کہا قالوا اقررنا، ہم اقرار کرتے ہیں۔ جب سب نبیوں نے اقرار کر لیا، آپ کی نبوت کا کلمہ پڑھ لیا، آپ کی نبوت کا، تو ہم نے کہا کہ بس خبردار، فاشہدوا، گواہ ہو جاؤ، وانا معکم من الشاہدین، اور ہم بھی تمہارے ساتھ گواہوں، گواہی دینے والوں میں شامل ہیں۔ اور یاد رکھو اے گروہ انبیاء، فمن تولی بعد ذلک فاولئک هم الفاسقون، اور اگر تم نبیوں میں سے کسی نے اس عہد کی خلاف ورزی کی، کسی نے ہماری نبی کی نبوت کا انکار کیا، کسی نے اس کی نصرت کا وعدہ نہ کیا، کسی نے وعدہ خلافی کی، تو تمہاری نبوتیں تو ایک طرف، تم سب کے سب فاسق ہو جاؤ گے۔ اللہ اکبر، اللہ توجہ ہے نا دیدان محترم؟ مقام نبوت دیکھیں، میرا نبی وہ کہ انبیاء ما سبق اگر اس پر ایمان نہ لائیں، انبیاء معصوم، صاحبان شریعت، وارثان کتاب، اگر اس نبی پر ایمان نہ لائیں تو فاسق ہو جائیں۔ یا صرف ایمان ہی نہیں، وَلَتَنْصُرَنَّهُ، ایمان ہی نہیں لانا ہے، تمہیں حبیب کی نصرت بھی کرنا ہے۔ اگر تم نے ہمارے حبیب کی نصرت نہ کی، فاسق ہو جاؤ گے۔ یا علی یا علی یا علی، میرے مولا یہ اس وقت توجہ نہیں کر رہے ابھی جو جملہ میں کہہ رہا ہوں۔ یاد رکھو، ایمان بھی لانا، ہمارے رسول کی نصرت بھی کرنا، مدد کرنا، اسے میدان میں اکیلے چھوڑ کر چلے نہ جانا، مدد بھی کرنا، نصرت بھی کرنا۔ اے نبیو، اگر تم نے اس کی نصرت رکھی، اگر تم نے اس کی مدد رکھی، اگر تم نے اسے میدان میں اکیلا چھوڑ دیا، انبیاء تم فاسق ہو جاؤ گے۔ یہی سے قانون قدرت بنا کہ میرا نبی وہ ہے کہ جس کو میدان میں اکیلا چھوڑ کر اگر کوئی نبی بھی چلا جائے تو وہ فاسق ہو جائے۔ امتی کی تو حیثیت کیا ہے؟ یا علی یا علی حیدری۔ اللہ سلامت رکھے۔ توجہ ہے نا؟ بہت شکر گزار ہوں آپ کی اس توجہ ہے خصوصی پر۔ اب میں سوال یہ کرتا ہوں کہ جب تمام انبیاء نے عہد کیا، قرآن میں آیت ہے، اللہ نے میثاق لیا، کس کا لیا؟ نبوت کا لیا نا؟ تو نبوت کے اقرار کا نام ہی تو محمد رسول اللہ ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ آدم کا کلمہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، صلوات بھیجو نا محمد رسول۔ آدم کا کلمہ، آدم کا کلمہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نوح کا کلمہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ابراہیم کا کلمہ بھی لا الہ الا اللہ محمد۔ عجیب و غریب بات کر رہا ہوں دوستو، توجہ۔ حالانکہ ہر نبی کے دور میں اس کا اپنا کلمہ چلا ہے، امت کے لیے نبی کا کلمہ، نبی کے لیے خاتم النبی، یہ ہے عظمت۔ صلوات، بات واضح ہوئی؟ امت کے لیے کلمہ لا الہ الا اللہ، آدم صفت اللہ لا الہ الا اللہ، موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ، ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ، عیسیٰ روح اللہ۔ توجہ ہے نا؟ یہ کس کا کلمہ ہے؟ امت کا۔ یہ امت کا کلمہ، یہ امت کا کلمہ لا الہ الا اللہ، ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ لا الہ الا اللہ، موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ، عیسیٰ روح اللہ۔ یہ کلمہ ہے امت کا، نبی کے لیے۔ لیکن نبی کا کلمہ خاتم النبیین کے لیے، یہ نبی نہیں رہ سکتے اگر خاتم النبیین کا کلمہ نہ پڑھے تو تسلیم کرنا پڑے گا کہ جہاں سے توحید ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اذان محترم، جہاں تک میری آواز آ رہی ہے، آج کراچی کی تاریخ کا اول تو روز ہی، لیکن آج کا جو میں اندازہ کر رہا ہوں، کراچی کی تاریخ کا سب سے عظیم اجتماع ہے یہاں خانہ ابو طالب میں۔ کراچی کی تاریخ کا ریکارڈ مجمع ہے، دور دراز سے مولا کے عزادار آئے ہیں، مولا سب کی تمنائیں پوری کرے، مولا سب کی جھولیاں بھرے، مولا سب کی حاجتوں کو پورا کرے، مولا سب کی سزاداری کو قبول کرے، مولا سب کے آنے کو قبول کرے، مولا ایک ایک کے آنسوؤں کو بارگاہ زہرا میں قبول کرے، مولا سارے عزاداروں کی دلی مرادوں کو پورا کرے، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد دے، جن کی اولاد ہے انہیں پروان چڑھائے، جو مقروض ہوں ان کے قرضوں کو ادا کرائے، جو بیمار ہوں انہیں سید سجاد کے صدقے دے، صحت کامل عطا فرمائے۔ آج 8 محرم ہے، شب عاشور کو کسی کو دعا نہیں دے سکتا، اس لیے آج سب کو دعائیں دے رہا ہوں۔ صلوات۔ بہت دور دور سے مومنین آئے ہیں، سب کو خطاب کر کے عرض کر رہا ہوں کہ جہاں سے توحید ہے
वही से नबूवत है। मक्के मदीने की नबूवतों को, मक्के मदीने के दौरे बेसत को नबूवत समझने वालों, नबूवत मक्की नहीं है, नबूवत मदनी नहीं है, नबूवत आलमीनी है। जहां तक उसकी रब्बुल आलमीनियत है वहीं से इसकी रहमतुल लिल आलमीनियत। अच्छा, फिर बड़े सुकून से, बहुत सुकून से एक एक मसले को, चूंकि मजमून बहुत ज्यादा है अभी और वक्त बहुत कम रह गया है, एक दिन बाकी है, इसलिए एक एक मरहले पर अज़ान मतलब आप तवज्जो फरमाते रहें। जो मैं ये आज के मरहले तय कर रहा हूं, ला इलाहा इल्लल्लाह जहां से है वहीं से मोहम्मद रसूलुल्लाह है। यानी सबसे पहले इकरार तो अंबिया ने किया ना तौहीद का, तो अंबिया ने, तो खुदा ने अपनी तौहीद का इकरार उस वक्त तक किसी नबी से भी कबूल नहीं किया जब तक अपने रसूल की नबूवत का इकरार नहीं ले लिया। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद का, यह है सारा मतलब। अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं कि हर नबी ने इकरार किया, ईमान लाएंगे, तस्दीक करेंगे, नुसरत करेंगे, मदद करेंगे, प्रैक्टिकली हेल्प करेंगे, किसकी? खातिम नबीयीन की। और अगर न किया तो नबूवतें गईं, 1.25 लाख नबूवतें चली जाएं तो इस्लाम में रहता क्या है भाई? तो तस्लीम करना पड़ेगा। मेरे रसूल की शान ये है कि जिसके इकरार नबूवत पर 1,24,000 मासूम नबूवतों का ताजमहल कायम है। दोस्तों, आज की सारी तकरीर इसी पस मंजर में होगी और मुझे सिर्फ एक जुमला आखिर में कहना है। अब मैं सिर्फ आपकी तवज्जो इस तरफ मबसूर कराना चाहता हूं कि आया मिसाक कुरान में मौजूद है, देख लें जो साहब जी ने देखना है। सारे अंबिया ने मेरे रसूल की मदद और नुसरत का वादा किया, कुरान में मौजूद है वादा। ईमान भी लाएंगे, नुसरत भी करेंगे। अब मैं पूछना चाहता हूं कारियान कुरान से, अब मैं पूछना चाहता हूं हाफिजान कुरान से, अब मैं पूछना चाहता हूं उनसे जिन्हें कुरान काफी है। अब मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि जो कुरान को माखज़ से इस्लाम समझते हैं, जो समझते हैं कि सब कुछ कुरान ही में है, कुरान के अलावा किसी की जरूरत नहीं है। अब उन सबसे पूछना चाहता हूं कि कुरान में ये आयत मौजूद है या नहीं? सब कहेंगे कि आयत है। अंबिया ने वादा किया था या नहीं? सब कहेंगे अंबिया ने वादा किया था। किसका वादा किया था? खातिम नबीयीन की नुसरत का। अब मैं पूछता हूं कहां की? अब मुसलमानों को आज नबूवतें बचाना है। मैं कुरान पढ़ रहा हूं, नबूवतों का तहफ़्फ़ुज़ करें, वरना फिर वो माने जो मैं कहूंगा। जो है ना, अब मैं पूछ रहा हूं मिल्लत मुस्लिमा से बड़े अदब के साथ कि सारे अंबिया ने, आदम से लेकर ईसा तक के नबियों ने खातिम नबीयीन की नबूवत की नुसरत और उन पर ईमान लाने का वादा किया। कहां मदद की? आदम आए थे शेब अबू तालिब में, आदम आए थे शेब अबू तालिब में, नूह आए थे हिजरत के बिस्तर पर, नूह आए थे हिजरत के बिस्तर पर सोने के लिए, इब्राहिम आए थे जंगे बदर में लड़ने के लिए, जनाब सुलेमान ने उहद फतह की थी, जनाब यूसुफ आए थे खैबर का दर उखाड़ने के लिए। बात हो जाए हैदरी भाई। देखिए ना, रसूल अल्लाह जब तक अर्श पर थे, जब तक तो रसूल अल्लाह पे कोई मुसीबत नहीं आई, उन्हें किसी की मदद की जरूरत नहीं थी। वहां ना रसूल अल्लाह के पास काफिर थे, ना मुशरिक थे, ना जंग थी, ना हिजरत थी, ना बाइकाट था, ना ऐलान था, ना तस्दीक थी, कुछ भी नहीं था ना वहां। तो वहां तो किसी आपको कैसा आसमान में मदद की? आसमान में मदद की क्या जरूरत है? मदद की तो जरूरत है रसूल को उस वक्त से जब से आप ऐलान रिसालत कर रहे हैं। अब ऐलान रिसालत जब पैगंबर ने किया है तो कौन सा नबी आया था मैदान में? भाई बहुत तवज्जो। ऐलान नबूवत जब पैगंबर इस्लाम, मेरे पूरे मजमे की तवज्जो, ऐलान नबूवत जब पैगंबर ने किया, हिजरत जब पैगंबर ने की, मुबाहिले में जब पैगंबर गए, जंगे बदर का आगाज जब हुआ, उहद फतह जब हुई, खैबर का दर का मारिका जब पड़ा, कुल्ले कुफर जब मुकाबले में आया, कुरान की तिलावत का मरहला जब आया, तज़किया नफ्स का मरहला जब आया, कानून शरीयत का मरहला जब आया, पैगंबर पर गलाज़तें फेंकने का मरहला कब आया? जब पैगंबर पर पथराव करने का मरहला आया, जब पैगंबर के बाइकाट का मरहला आया, उस वक्त आदम आए, नूह आए, शीश आए, याह्या आए, ज़करिया
ہے، ابراہیم آئے، اسماعیل آئے، عیسیٰ آئے، موسیٰ آئے، کوئی نہیں آیا. اگر نہیں آیا تو نصرت نہیں کی تو وعدہ خلافی کی تو کریں آیت کی تفسیر. بیٹھا ہوں ممبر پر، نہیں اتروں گا. کس نے مدد کی؟ کوئی بھی نبی نہیں آیا. قرآن یہ کہتا ہے فمن تولی بعد ذالک فاولئک هم الفاسقون. اور یاد رکھو جس نے بھی میرے حبیب کی نصرت نہ کی نا تم میں سے، نبوتیں تو ایک طرف، فاسق ہو جاؤ گے. اللہ اکبر. کسی نے مدد بھی نہیں کی اور سب کے سب علیہ السلام. بہت توجہ جان محترم. یہ دیکھیے کسی نے نہیں، ابھی ٹھہرو، ابھی نعرہ نہیں، نتیجہ آنے دو. کسی نے مدد نہیں کی اور سب کے سب علیہ السلام. ایک نبی پر ہمارا ایمان، مدد کسی نے بھی نہیں کی. قرآن کہہ رہا ہے رسول کی مدد نہ کی تو نبوتیں گئیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ ہر نبی پر ہمارا ایمان، ہر مسلمان کا ایمان ہر نبی پر، ہر نبی علیہ السلام، ہر نبی معصوم، ہر نبی واجب الاحترام، ہر ایک کی عزت، ہر ایک پر ہمارا ایمان. مدد کسی نے بھی نہیں کی، سب علیہ السلام. قرآن کہتا ہے فاسق ہو جاؤ گے، نبی کہتا ہے سب علیہ السلام. مدد کسی نے نہیں کی، مدد کسی نے نہیں کی. اے جانے رسول، اے ختم الرسول، اے مولائے کل، اے جانے تخلیق انسانی، اے کلمہ طیبہ کی زینت، اے ہدایت انسانیت کے مرکز، اے دبیر نقطہ پرور، اے رحمت للعالمین، اے آدم سے لے کر عیسیٰ تک کے نبیوں کی نبوتوں کی حفاظت کرنے والے رسول، اے طٰہٰ، اے یاسین، اے مزمل، اے مدثر، اے بشیر، اے نذیر، اے سراج منیر، اے میرے مولا، اے علی کے مولا، اے فاطمہ کے مولا، اے 12 امام کے مولا، اے انبیاء ماں سبق کے مولا. کیا کہنے تیری رحمت کے کہ تیرے لبوں کی ایک جنبش نے 1.25 لاکھ انبیاء کو فاسق ہونے سے بچا لیا. اس وقت تک آیت کی تفسیر مشکل ہو جاتی، آیت کے معنی نظر نہ آتے اگر پیغمبر آیت کو نہ بچاتے، آیت کو بچا کر سابقہ نبوتوں کو نہ بچاتے. یہ کہہ کر کہ پیغمبر نے کہا من ارادہ ان ينظر الى آدم فی علمہ والى نوح فی تقویہ والى ابراہیم فی خلتہ والى موسیٰ فی ہیبتہ والى یوسف فی جمالہ والى عیسیٰ فی زودہ فلینظر الى وجہ علی جبل ابی طالب. جو ہے نا جو ہے نا عزیزان محترم، اے میرے مولا تیرا احسان ہے کہ تو نے اپنے لبوں کو جنبش دے کر 1.25 لاکھ نبوتوں کو بھی بچایا، قرآن کی آیت کو بھی بچایا. ورنہ آیت کی تفسیر نہ ہوتی جب میرے رسول نے کہا اگر کوئی آدم کا علم، نوح کا تقویٰ، ابراہیم کی خلت، موسیٰ کی ہیبت، یوسف کا جمال، عیسیٰ کا زہد، داؤد کا لحن، سلیمان کی سلطنت، عیسیٰ کی مسیحائی، جو 1,24,000 پیغمبروں کی صفات دیکھنا چاہے وہ تنہا علی کے چہرے کی طرف نظر کر لے. حیدری وہ تنہا ٹھہرے ابھی، وہ تنہا علی کے چہرے پر نظر کر لے. عزیزان محترم اب مسئلہ سمجھ میں آیا. انبیاء نے وعدہ کیا تھا نصرت پیغمبر کا، خاتم النبیین نے علی کو تمام انبیاء کی نبوتوں کا مظہر قرار دے کر، تمام انبیاء کی صفات کا نمائندہ قرار دے کر یہ ثابت کر دیا کہ اے آدم سے لے کر عیسیٰ تک کی نبوتوں کا نمائندہ ہے علی. عزیزو یہ جو آپ سوال کرتے ہیں جب سب چلے جاتے تھے، جب سب میدان سے چلے جاتے تھے، ٹھہرو تو علی کیوں نہیں جاتے تھے؟ بھائی علی کو، بھائی کسی کے جانے سے کسی کو کچھ فرق نہیں پڑتا تھا. علی کے جانے سے علی کا پاؤں پیچھے نہ ہٹتا، بلکہ علی کے جتنے قدم میدان سے پیچھے ہٹتے اتنی نبوتیں فاسق ہو جاتی. بہت توجہ، علی نبیوں کے وعدے پورے کر رہا. بہت توجہ ذرا محترم قربان مولا.
اس لیے کہ اب ہر میدان میں علی جب آ رہا ہے تو ابو طالب کے بیٹے کی حیثیت سے نہیں آ رہا ہے، آدم کا علم لے کر آ رہا ہے، نوح کا تقویٰ لے کر آ رہا ہے، ابراہیم کی خلت لے کر آ رہا ہے، موسیٰ کی ہیبت لے کر آ رہا ہے۔ ساری نبیوں کی نبوتوں کی بقا کا دار و مدار علی کے ہاتھ کی ایک ضربت پر ہے، علی کے پاؤں کی استقامت پر ہے۔ علی کے ہاتھ اور پاؤں کے درمیان انبیاء کی نبوتیں ہیں، تو جس کے ہاتھ اور پاؤں کے قبضے میں سوالات انبیاء کی نبوتیں ہو، وہ تمہارے مکے کے تخت کا دعوے دار کرے گا۔ یا علی یا علی کھینچ کرے گا، یہ ہے علی۔ دیکھو علی کے قائدہ اور جو ہے نا بھائی، بلند آواز سے توجہ ہے نا جان محترم۔ لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن بہ ولتنصرنہ۔ خبردار یاد رکھو، اس بات پر تمہیں کتاب و حکمت دی جا رہی ہے کہ تم آنے والے نبی کی نصرت بھی کرو گے، اس پر ایمان بھی لاؤ گے۔ فمن تولی بعد ذلک فاولئک هم الفاسقون۔ اگر کسی نے قدم پیچھے ہٹایا تو اب یہ علی کا قدم نہیں ہے، آدم کا قدم ہے۔ یہ علی کا مجھے اچھا نہیں، ابھی بھی یقین نہیں آیا آپ کا؟ اچھا چلیے میری بات نہیں مانتے تو پھر مولانا روم کی بات تو مانیں گے، شمس تبریز کی بات تو مانیں گے۔ شمس تبریز نے اپنے قصیدے میں کہا تا صورت، اسی آیت کی ترجمانی کی ہے، اسی میرے بیان کو نقل کیا۔ شمس تبریز نے آج پہلی مرتبہ پڑھ رہا ہوں، تا صورت پیوند جہاں بود علی بود، تا نقش زمیں بود زماں بود علی بود۔ یہ جہان جب صورت پیوند تھا اس وقت بھی علی تھا، جب نقش زمین نہیں تھا، جب نقش زمان نہیں تھا، علی تھا۔ ہم اول ہو، ہم آخر ہو، ہم ظاہر ہو باطن، اول بھی علی، آخر بھی علی، ظاہر بھی علی، باطن بھی علی۔ ہم عابد ہو، ہم معبد ہو، معبود علی بود، عابد بھی علی، عبادت کی جگہ بھی علی، عبادت کے لائق بھی علی، عبادت کے لائق بھی۔ ٹھہرے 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 ٹھہرے، کوئی دانا نہیں، بات ہونے دیں ابھی۔ ہم عابد ہو، ہم معبد ہو، میں نہیں کہتا، ہم عابد ہو، شمس تبریز کہہ رہے ہیں، ہم عابد ہو، ہم معبد ہو، معبود علی بود، عابد بھی علی، معبد عبادت کی جگہ بھی علی، معبود معبود میں نہیں کہتا، میں نہیں کہتا، شمس تبریز کہہ رہے ہیں، عبادت کے لائق بھی علی۔ اور اس کے بعد شمس تبریز نے مولویوں کے کفر کے سارے فتووں کو اپنے تولا کی پرواز پر پھوک کی طرح اڑاتے ہوئے اعلان عقیدت کیا، ہم آدم ہو، ہم شیش ہو، ہم ادریس ہو، ہم ایوب، ہم یوسف ہو، ہم یونس ہو، ہم ہود علی بود۔ شمس تبریز کا عقیدہ یہ کہ آدم بھی علی، آدم بھی علی، شیش بھی علی، ادریس بھی علی، ایوب بھی علی، یوسف بھی علی، یونس بھی علی، ہود بھی علی۔ نہیں میرے مولا یہ نہیں سمجھ رہے، مجھے طاقت دے میں نے سمجھا دوں۔ شمس تبریز کہہ رہا ہے، شمس تبریز کے عقیدے میں، میرے عقیدے میں نہیں، میرے عقیدے میں نہیں، شمس تبریز کے عقیدے میں آدم بھی علی، آدم بھی علی، کوئی نبی نہیں آیا تھا۔ شمس تبریز کہتا ہے کوئی نبی نہیں آیا تھا، آدم بھی علی، کوئی نبی نہیں آیا تھا، شیش بھی علی، ادریس بھی علی، ایوب بھی علی۔ شمس تبریز کا عقیدہ یہ ہے مسلمانوں کہ کوئی نبی نہیں آیا تھا، یہ ایک علی تھا جو کبھی آدم بن کے آیا، کبھی شیش بن کے آیا، کبھی ادریس۔ یا علی اس رخ سے بھی سنیں، تمام سے دعا، مولا تمہیں سلامت رکھے، مولا شیعان حیدر کرار کو سلامت رکھے۔ اس رخ سے بھی سنیں، تمام سے دعا، مولا تمہیں سلامت رکھے، مولا شیعان حیدر کرار کو سلامت رکھے۔ ہم آدم ہو، ہم آدم ہو، ہم شیش ہو، ہم ادریس ہو، ہم ایوب، ہم یوسف ہو، ہم یونس ہو، ہم ہود علی بود، آدم بھی علی، آدم بھی علی۔ یہ شمس تبریز کا عقیدہ، آدم بھی علی، شیش بھی علی، ادریس بھی علی، یوسف بھی علی، یونس بھی علی، ہود بھی علی، آدم بھی علی، آدم بھی علی،
शम्स तबरेज का अकीदा मेरा नहीं। नोट करने वालों आधी बात ना नोट करना, मेरा अकीदा नहीं, शम्स तबरेज का अकीदा। आदम भी अली, मैं सब नबियों को मानता हूँ, शम्स तबरेज का अकीदा बता रहा हूँ। वो कह रहे हैं कोई नबी भी नहीं आया, कोई नहीं आया, ये एक अली था जो कभी आदम बन के आया, कभी नूह बनकर आया, कभी शीश बनकर आया, कभी इदरीस बनकर आया, कभी जो एक अली था, इतने नामों से आया, एक अली था। या अली मैं क्या करूं, एक अली था, कोई आदम नहीं आया था, ये अली था। तो अगर शम्स तबरेज का अकीदा सही है तो फिर मुझे ये जुमला तो कहने दो, अगर शम्स का अकीदा सही है, कोई आदम नहीं था, एक अली था, आदम नहीं था, अली था। अब बात समझ में आई कि आदम के सजदे का इनकार करने वाला इब्लीस क्यों करार पाया। इब्लीस ने आदम के सजदे का नहीं, अली की खिलाफत का इनकार किया था। अगर आदम भी अली, देखे ना बिल्कुल तो यूं होगी। बुलंद आवाज से सलवात भेजा करे मोहम्मद आलम। हम आदमो, हम शीशो, हम इदरीसो, हम अय्यूब। ये क्यों पढ़ रहा हूं मैं? बिना ला इलाहा इल्लल्लाह से इसका रब्त क्या है, पूछे आप। साहब मौजू आपका बिना ला इलाहा इल्लल्लाह है, पढ़ रहे हैं अली। क्यों पढ़ रहा हूं? इसलिए कि पहले कह चुका हूं कि तौहीद जमीन पर अकेली नहीं आई, तौहीद जमीन पर अकेली नहीं आई। अभी बता चुका हूं कि मोहम्मद का कलमा उस वक्त से नहीं पढ़ा गया, जब से मोहम्मद मक्के में आए और मदीने में हिजरत की, उस वक्त से नहीं, बल्कि आदम का कलमा भी यही, मोहम्मद रसूलुल्लाह। अब शम्स तबरेज कहते हैं आदम भी अली, शीश भी अली, इदरीस भी अली। तो फिर जहां से ला इलाहा इल्लल्लाह है वहीं से मोहम्मद रसूलुल्लाह है, जहां से मोहम्मद रसूलुल्लाह है वहीं से अली वलीउल्लाह हैदरी। ठहरो, कोई नारा नहीं। आज मुहर्रम को गाजी अबुल फजल अब्बास के बाबा का अदा खाने अबू तालिब से तारीखी दरो दीवार हिले पूरे कराची के, इस अंदाज से दोनों हाथ बुलंद करके जहां तक मजमा है, जो सड़क पे बैठे हैं वो भी, जो गाड़ियों में बैठे हैं वो भी, जो जहां खड़ा है वो भी, लाखों का मजमा है। पूरी ताकत से अली वलीउल्लाह का नारा, नारे हैदरी। अब फौरन सलवात बाबा दो। अल्लाह सलामत रखे। तवज्जो है नाज़रीन मुहतरम, इसलिए पढ़ रहा हूं कि बताऊं कि तौहीद की बिना कहां से है। जहां से ला इलाहा इल्लल्लाह है वहीं से मोहम्मद रसूलुल्लाह है, जहां से मोहम्मद रसूलुल्लाह है वहीं से अली वलीउल्लाह है। हम अली वलीउल्लाह किसी की जिद में नहीं पढ़ते। बात तवज्जो है नाज़रीन मुहतरम, हाय मेरे जुमले को समझिए खुदा के लिए। हम अली वलीउल्लाह किसी रिएक्शन में नहीं पढ़ते, किसी की जिद में नहीं पढ़ते, किसी के इनकार में नहीं पढ़ते। हम क्या करें कि तौहीद साबित नहीं होती जब तक अली वलीउल्लाह ने कहा जानी हैदरी। तो बड़ी साहब किसी की जिद में नहीं, हम इकरार नेमत करते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। हम इकरार नेमत करते हैं। इकरार नेमत का नाम है ईमान, कुफरान नेमत का नाम है कुफ्र। नहीं ऐसे नहीं, इकरार नेमत का नाम है हुसैनियत, कुफरान नेमत का नाम है यजीदियत। इसीलिए हम कहते हैं हुसैनियत, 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 जदीदियत, जदीदियत, नारे हैदरी, सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये है कुलिया इकरार नेमत का नाम। मौला सलामत रखे, उरूज पर पहुंचा दी आपने आज की मजलिस। कल इंशाल्लाह इसके नतीजे आखिरी मजलिस में इत्मीनान से पढ़ूंगा, काफी वक्त दूंगा, जितना भी ज्यादा से ज्यादा वक्त दे सका। कल शब आशूर की मजलिस है, तफसील से अर्ज करूंगा और उस मसले का बहुत से इस्तिसारात आ रहे हैं कि मोहम्मद तो मर्दों में से किसी के बाप नहीं और रसूल की बीवियां तुम्हारी माएँ हैं। उलझे हुए हैं शिया। मैंने भी चाहा था पूरा अशरा उलझाऊं ताकि रोज ये सोच कर आए कि आज तो होगा, कल होगा इंशाल्लाह। आप सलावत भेजे मोहम्मद आलम। तफसील से अर्ज करूंगा, जरूर हल करूंगा, वादा है, चूंकि वादा मेंबर पे किया है। अगर मैं दौरान तकरीर भूल भी जाऊं तो मुझे याद करा दीजिएगा, जो है ना।
इंसान है ना, इतने अशरे पढ़ा हूँ, इतनी मजलिसें पढ़ा हूँ, आज सुबह से मुसलसल मजलिस में पढ़ा हूँ, तो जहन में नहीं रहता कि कहाँ क्या वादा किया था, कहाँ क्या कहा था। और हर जगह माशाअल्लाह शियान हैदर करार जी चाहता है खुदा की कसम कि खुदा चश्मे बद से महफूज रखे आज़ादारा हुसैन। हर जगह जहाँ जा रहा हूँ मजमे का यही आलम है। बुतरा इमाम बारगाह गाजियाबाद में मालूम होता है कि जम गफीर, खुरासान में मालूम होता है जम गफीर, जहाँ नश्तर पार में मालूम होता है जम गफीर, अदा खान अबू तालिब में मालूम होता है शियान हैदर करार का समंदर। यहाँ तो फिर समंदर है ना, मुत्तफ़क़ा तौर पर समंदर है। यहाँ का मजमा देखकर तो अल्लामा इकबाल ने कह दिया था कि फकीह शहर को हैरान कलंदरों ने किया, गली गली निकल आए अली अली कहकर। अजीजो, इकरार नेमत का नाम हुसैनियत है और हुसैनियत नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा की रगे गर्दन से निकले हुए खून के उस कतरे का जिसने रेगज़ारे करबला पर लिखा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। मैं कुर्बान। पता है ये कलमा तहरीर करने के लिए हुसैन ने कलम काहे से बनाया? अब्बास के बाजू का कलम, अकबर के सीने का वरक। आज मुहर्रम है, भरे बैठे हो रोने के लिए। एक रात का मेहमान रह गया तुम्हारा मौला। हाँ, बस एक रात की जहमत। 10 दिन हुसैन ने तुम्हें बुलाया, तुम आए। ये रोशनियां, ये फर्श, ये मिंबर, ये मजमे परसों उजड़ जाएंगे। मिंबर पे हुसैन का जाकिर परसों नहीं बैठेगा शाम गरीबा में। तुम्हारे लिए परसों फर्श नहीं होगा, इसलिए कि परसों रात को 18 भाइयों की बहन जले हुए खेमे की राख पर बैठी होगी। कुछ कहने की जरूरत नहीं शादी मसाए पढ़ने के लिए। और आपको सलामत, और तुम्हारी आंखों को सलामत रखे, किसी गम में न रुलाए तुम्हें सिवाय गम हुसैन के। आज दोस्तों बड़े सुकून से दुआ करो मैं पढ़ सकूं। मुझे आज गाजी के मसाइब पढ़ने हैं और तुम्हें भी आज गाजी के मसाइब सुनने हैं। मौला मुझे पढ़ने की तौफीक दे, तुम्हें सुनने की तौफीक दे। गाजी के कौन गाजी? कौन गाजी? जिसे मदीने से जब काफिला रवाना होने लगा ना, तो जनाब उम्मुल बनीन ने हुसैन से आकर कहा, शहजादे एक लम्हे के लिए अब्बास मुझे दे दे, मुझे तन्हाई में अब्बास से कुछ कहना है। हुसैन ने कहा मान ले जाओ। उम्मुल बनीन, जनाब उम्मुल बनीन हमारी माँ है कुर्बान, अब्बास की माँ पर। जनाब बड़े सुकून से पढ़ूंगा, सुकून से सुनना खुदा के लिए। अब रोने की 2 रातें रह गई हैं, कुछ सुन लो मुझसे। उम्मुल बनीन अब्बास को लेकर रोज़े रसूल में आई। कहा अब्बास बैठ जा, शहादत भी पढ़ूंगा शहादत पढ़ूंगा, अगर मौला ने ताकत दी शहादत पढ़ूंगा, मगर पहले ये जुमला सुन लो ताकि ये समझ लो कि अब्बास है कौन। रोज़े रसूल में लाई माँ अपने बेटे को। कहा अब्बास, जी माँ बेटा बैठ जा। अब्बास बैठ गया। उम्मुल बनीन ने अपने सफेद बालों से अली की दी हुई चादर उतारी। अली की दी हुई पता नहीं मैं क्या पढ़ूंगा, तुम क्या सुनोगे। रोज़े रसूल में बैठी कहाँ है? रसूल के रोज़े में। उम्मुल बनीन ने अपने चांदी जैसे बालों से अली की दी हुई चादर उतारी। अब्बास का बायां हाथ पकड़ा, अपने सर पे रखा। अब्बास का दायां हाथ पकड़ा, कब्र रसूल पर रखा। बड़े सुकून से, बड़े बर्दाश्त से पढ़ रहा हूं मैं ताकि पढ़ सकूं। बायां हाथ मां ने रखा अपने सर पर अब्बास का, दायां हाथ रखा कब्र रसूल पर अब्बास का। अब कहते हैं अब्बास ये क्या है? कहा रसूल का रोजा। कहा ये दायां हाथ तेरा कहाँ है? कहा कब्र रसूल पर। कहा बेटा तेरा बायां बाजू कहाँ है? कहा माँ आपके सर पर। कहा रसूल की कब्र पर हाथ रखकर, माँ के सर पर हाथ रखकर कसम खा कि जब तक ये तेरे दोनों बाजू सलामत हैं, ज़ैनब की चादर तो नहीं छिलेगी।
रो रो बस अब रो, अब रो। हाँ बड़े सुख, बहुत बहुत रुक रुक के पढ़ूंगा। मुझे गाजी के मसाइब पे बड़ा नाज है, जहां से कहूंगा गाजी, क्योंकि गाजी के मसाइब पढ़ने के लिए सिर्फ इतना कह देना काफी है कि करबला से लेकर शाम तक जब भी तमाशाइयों ने जैनब के ऊंट को घेरा है तो जैनब ने हुसैन को नहीं बुलाया, कहा अब्बास देख रहा है। जब भी करबला से शाम तक सकीना के तमाचे लगे, सकीना ने बाबा को नहीं बुलाया, कहा चचा देख रहे हो। किसी सैदानी ने हाँ रो रो, यही हक है रोने का, यही हक है रोने का। पता है एक बात और बता दूं, आज खुसूसी तौर पर अब्बास का पुरसा लेने फातिमा आई है। शहजादी फातिमा को पुरसा दो उसके बेटे का। और सुन लो एक बात, मेरे भाई, मेरे बच्चे, तू कहता है ना मेरे लिए दुआ कर, मौला मुझे बेटा दे, ले मैं तुझे फातिमा जहरा का कौल बताता हूँ। आज कौल बताता हूँ। फातिमा जहरा कहती है कि अगर किसी मोमिन की कोई दुआ कबूल न होती हो तो जब मुहर्रम की 8 तारीख आए तो जब मेरे गाजी अब्बास का जिक्र हो और आंखें रोने लगे तो रोती हुई आंखों से सैदानियों पर यह फर्ज है कि अब्बास की दरगाह में जाए, सर से चादर उतारे, सर के बाल खोले और कहे फातिमा जहरा अब्बास का सदका मांगो, फिर देखो नहीं मिलता। मांगो तो सही मगर रोते हुए मांगो, रोते हुए मांगो गाजी का सदका। देखो फातिमा देंगी, वादा करता हूं, सैयद होके वादा करता हूं, अगले साल के मुहर्रम तक जो मांगोगे मिलेगा। एक मर्तबा कहो तो सही, गाजी अब्बास सकीना का वास्ता। जज़ाकल्लाह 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 जज़ाकल्लाह। और मौला तुम्हें सलामत रखे। रोते रहो, मेरे पढ़ने का इंतजार न करो, मैं जहां तक मर्जी आएगी पढ़ता रहूंगा, इसलिए कि मसाइब कयामत पे पहुंच चुके। अज़ादारों, पता है जब गाजी इजाजत लेने ज़ैनब के पास आया है ना, सुनो फिर जुमला, चुप हो जाओ, बिल्कुल चुप हो जाओ। मैं कह रहा हूं तुम सारे कसम खा के बैठ जाओ कि नहीं रोना। मैं तुम्हें गाजी का मौजज़ा दिखाता हूं, अगर पानी बनकर गाजी न उबले आंखों से। जब गाजी आया है ना खेमे में ज़ैनब से इजाजत लेने, शहजादी इजाजत, कहा हाँ बास इजाजत, मगर एक लम्हे को ठहर जा। अब्बास रुक गए। ज़ैनब ने आवाज दी, उम्मे लैला इधर आओ, उम्मे कुलसूम इधर आओ, फरमा, रुकैया, उम्मुल फज़ल, सारी बीवियां आ गई। कहा मेरे गाजी के गिर्द हल्का बनाओ। अब नक्शा देखो बड़े सुकून से। ज़ैनब का खेमा, अब्बास खड़े हुए, हाथ में हुसैन का आलम, चारों तरफ सैदानियां, दामन से लिपटे हुए बच्चे। मंजर देखो, दामन से लिपटे हुए बच्चे, अब्बास के पहलू में ज़ैनब, अब्बास के दाएं बाजू पे हुसैन। ज़ैनब हाथ जोड़ के कहती है, सैदानियों, अली की बेटी को माफ कर देना, मैं अपना वादा वापस ले रही हूँ। मैंने मदीने से चलते वक्त कहा था तुम्हारे पर्दे की हिफाजत करूंगी। अब मैं अपना वादा पूरा नहीं कर सकती, इसलिए कि अब्बास जा रहा है। अब तो ज़ैनब की चादर का। रो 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 रोते रहो, कोई जल्दी नहीं मुझे। मैं अब्बास के मसाइब में कोई तकल्लुफ नहीं करता, जहां तक देखूंगा तुम बर्दाश्त करोगे वहां तक पढ़ूंगा। रोते रहो, मुझे माफ कर देना, अब मैं तुम्हारे चादरों की जामिन नहीं। अब तो ज़ैनब की चादर कभी, खुदा हाफिज, चल दिए अब्बास। अदादारो, अब सुनो मेरा जुमला। क्यों कुर्बान होने को जी चाहता है गाजी पर? इसलिए कुर्बान होने को हमारा जी चाहता है कि करबला का हर शहीद इजाजत लेने के बाद घोड़े पर सवार होकर गया, मगर अब्बास जब खेमे से बाहर आए, हुसैन कमर पकड़े साथ साथ आए। गाजी घोड़े पे सवार नहीं हुआ, घोड़े की लगाम पकड़ के पैदल चलता रहा। हुसैन हाथ पकड़ के कहते, गाजी सवार क्यों नहीं होता? कहा मौला आप पैदल, मैं घोड़े पे, और मैं कुर्बान, फातिमा का बेटा पैदल। जज़ाकल्लाह।
شاہ جی غازی کا معجزہ دیکھو، ابھی بوتراب میں رو کر آ رہے ہو نا، یہی مصائب سنے تھے نا اور پھر رو رہے ہو، ابھی سن کے آ رہے ہو، یہی مصائب پڑھے ہیں میں نے، کوئی نئے مصائب نہیں پڑھا۔ پھر اس کی آنکھوں سے جھڑیاں دیکھو، مولا میرے اس بھائی کو سلامت رکھے، طول عمر دے، یہ غازی کا معجزہ نہیں ہے تو اور کیا۔ 10 منٹ پہلے جو مصائب سن کر آئے، جب حسین نظر سے اوجھل ہو گئے تب عباس گھوڑے پہ بیٹھے۔ اب میرا جملہ سن لو، ادھر عباس گھوڑے پہ بیٹھے، ادھر حسین زمین پہ بیٹھے، بس آپ نے سن لیا یہ جملہ۔ اب بھی عباس سمجھ میں نہیں آیا؟ ارے عباس حسین کی قوتوں کا نام تھا، غازی کھڑا رہا تو حسین کھڑا رہا، غازی بیٹھ گیا تو حسین بیٹھ گیا، غازی بیٹھ گیا، غازی بیٹھ گیا تو حسین بیٹھ گیا۔ میرا جملہ سن لو دادارو، غازی بیٹھ گیا، غازی گھوڑے پہ بیٹھا، حسین زمین پہ بیٹھے، آواز دی بیٹا علی اکبر ادھر آؤ، ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا، علم کو دیکھتے رہو، ہمیں عباس کی جنگ بتاتے رہو۔ اب علم جا رہا ہے، اکبر کہہ رہے بابا علم تیزی سے دریا کی طرف بڑھ رہا ہے، حسین کہہ رہے الحمدللہ، علی اکبر کہتے ہیں بابا علم نیچے کی طرف آ رہا ہے، معلوم ہوتا ہے چچا دریا میں اتر رہے ہیں۔ حسین کہتے ہیں خدا کا شکر ہے۔ ایک مرتبہ علی اکبر نے چلا کر کہا بابا علم پھر بلند ہو رہا ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے چچا دریا سے پانی لے چکے، دریا سے باہر آ رہے ہیں۔ حسین شکر کا سجدہ کرتے ہیں۔ علی اکبر ایک مرتبہ خوشی کا نعرہ لگا کے کہتے ہیں بابا سکینہ کی مراد بھر آئی۔ کہا بیٹا کیسے؟ کہا علم تیزی سے خیمے کی طرف آ رہا۔ اور دادارو اب میرا جملہ سن، بابا سکینہ کی مراد بھر آئی، علم میرا جملہ دادارو، خیمے کی طرف علم تیزی سے آ رہا ہے۔ حسین کہتے ہیں اللہ تیرا شکر ہے۔ اچانک اکبر نے چلا کر کہا بابا علم نے دائیں سے بائیں کو کروٹ لی، اب مر جاؤ۔ اب سنو جملہ، جزاک اللہ جزاک اللہ، بیٹے بھائی بیگرامی صاحب مجھے نہ روکنا۔ بابا بابا علم نے دائیں سے بائیں کو گروٹ لی۔ حسین کہتے پروردگار میرے بازو کی خیر۔ سنو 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 سنو، او مولا تمہیں سلامت رکھے۔ کیا ماتم کر رہے ہو تم میرے جوانوں، مولا تمہیں سلامت رکھے، خدا تمہیں کوئی غم نہ دے، خدا تمہاری ماؤں کے کلیجے ٹھنڈے رکھے۔ اور بڑے دل سے دعائیں دے رہا ہوں، بڑے دل سے دعائیں دے رہا ہوں، اور مولا تمہیں سلامت رکھے۔ میرا جملہ سن لو، اکبر نے تھوڑی دیر میں پھر چلا کر کہا بابا بابا علم نے پھر گردش لی، بابا علم نے بائیں کی طرف گردش لی۔ حسین کہتے پروردگار میرے عباس کے بازو کی خیر۔ اکبر چلا کہتے بابا علم ہچکولے لے رہا ہے، بابا علم ہچکولے لے رہا ہے۔ اکبر نے ایک مرتبہ کہا بابا علم جھکا، بابا علم جھک رہا ہے، بابا علم نظر نہیں آ رہا۔ ٹھہرو ٹھہرو دادا، بھائی شاہ جی، بھائی شاہ جی، بھائی شاہ جی، سنو جملہ۔ بابا علی اکبر کہتے ہیں بابا اب علم نظر نہیں آ رہا۔ حسین دوڑے، اکبر ساتھ ساتھ۔ حمید کہتا ہے میں نے دیکھا کہ دوڑتے دوڑتے حسین گرے، اور جملہ سنو گے، گر کر جو حسین اٹھے تو خالی ہاتھ نہیں تھے، حسین کے ہاتھ میں عباس کا کٹا ہوا بازو، سینے سے لگایا، دوسرا بازو سینے سے لگایا، سینے سے لگائے لگائے عباس کے پاس پہنچے، آ کر کہا عباس حسین آیا۔ ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ، سانس لے لو، سانس لے لو، لے لو سانس، مولا تمہیں سلامت رکھے۔ حسین عباس کے بازو لیے ہوئے عباس کے قریب آئے، آ کر حسین کا جملہ سنو، جھکی ہوئی کمر سے کہتے ہیں حسین عباس غریب بھائی آیا ہے، عباس غریب بھائی آیا ہے، سن لو گے جملہ، کر لو گے برداشت، رکھو کلیجے پہ ہاتھ۔ حمید کہتا ہے جیسے ہی حسین نے کہا نا عباس حسین آیا ہے، میرے غازی کا بازو بریدہ لاشا زمین سے اٹھا، زمین سے اٹھا، لاشے نے کھڑا ہونا چاہا، گر پڑا، اور گرتے ہوئے کہتا ہے مولا میرے بازو کٹ گئے، تعظیم نہیں کر سکتا۔ جزاک اللہ جزاک اللہ، اور مولا تمہیں سلامت رکھے۔ بس آخری جملہ، نہ میں پڑھ سکتا ہوں نہ تم برداشت کرو گے، اب قیامت آ رہی ہے مصائب کی۔ میرا آخری جملہ سن لو، حسین سے عباس نے ایک جملہ کہا، مولا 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 جی بیٹا، مولا جی بیٹا۔ عباس کہہ رہے مولا، حسین نے 3 مرتبہ عباس کو کہا جی بیٹا جی بیٹا جی بیٹا، بھائی نہیں کہا، بیٹا کہہ کے بلایا، مولا جی بیٹا بیٹا کیا بات ہے؟ مولا میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جائیے۔ کیا سن رہا ہے دادا؟ میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جائیے گا۔ اچھا بیٹا
ٹھیک ہے بیٹے میرے لال، جو تیرا حکم ادا دارو۔ اس کے بعد آنکھوں کے اشارے سے اکبر کو بلایا، بیٹا اکبر ادھر آؤ۔ اکبر جھکے، غازی کے ہونٹ ہلے، سنو گے جملہ؟ غازی نے اکبر سے کہا کیا؟ بس یہ جملہ سن سکو تو سن لو، میں پڑھ سکا تو پڑھ دوں گا، چاہے میں مر جاؤں مگر یہ جملہ ضرور پڑھوں گا۔ غازی عباس کہتے ہیں بیٹا اکبر وصیت نہیں کرتا تاکہ واجب نہ ہو جائے، اگر ہو سکے تو میرے مرنے کے بعد میرے لاشے کو اٹھا کر عمر سعد کے پاس لے جانا اور اس سے کہنا کہ یہ چچا کا لاشا ہے، میرے چچا نے یہ خواہش کی تھی کہ اگر شام غریبہ میں تو لاشوں کو پامال کرنا چاہے اور حسین کا لاشا پامال کرنے کا ارادہ ہو تو چچا کی وصیت تھی حسین کا لاشا چھوڑ دینا، میرے لاشے کو پامال کر دینا، میرے لاشے کو ماتم حسین اور گزارش کے لگے ان تشریف دسوئی عباس کا ماتم ہے وفادار کا ماتم، عباس کا ماتم ہے وفادار کا ماتم، عباس کا ماتم ہے وفادار کا ماتم ہے کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ، تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ، شبیر نے بتلایا، شبیر نے بتلایا اسلام پہ مر جانا، تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ، تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ، کچھ طرح لاش آئی ایک رات کے بیاہ کی، کچھ طرح لاش آئی ایک رات کے بیاہ کی، افسوس کے مادر نے، افسوس کے مادر نے بیٹے کو نہ پہچانا، تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ، تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ، سوچو تو مسلمانوں یہ بات کوئی کم ہے، سوچو تو مسلمانوں یہ بات کوئی کم ہے، احمد کے نواسی کا، احمد کے نواسی کا دربار میں آ جانا، تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ، تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ، یہ ماں کی وصیت تھی عباس دلاور کو، یہ ماں کی وصیت تھی عباس دلاور کو، جب دین پہ بن آئے، جب دین پہ بن آئے، تم دین پہ مر جانا، تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ، تیروں کے مسلح پر
وہ سجدہ شکرانہ دنیا کو نہ بھولے گی عباس وفا تیری دنیا کو نہ بھولے گی عباس وفا تیری تلوار نہیں کھینچی تلوار نہیں کھینچی آقا کا کہا مانا تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ شبیر نے بتلایا شبیر نے بتلایا اسلام پہ مر جانا تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ ایک تیر علی اصغر کی گردن پہ لگا کر ایک تیر علی اصغر کی گردن پہ لگا کر معصوم کا ہاتھ دینا معصوم کا ہاتھ دینا اور موت کا گھبرانا تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ دربار میں لوگوں سے فضا نے کہا نبی دادی آتی ہے نبی دادی تعظیم کو جھک جانا تیروں کے مسلح پر وہ سجدہ شکرانہ